इंसानों की इस दुनिया में आने से बहुत पहले लगभग 6 करोड़ साल पहले हमारे प्लेनेट पर ऐसे देव राज किया करते थे जिनको आज हम डायनासोर के नाम से पहचानते हैं। ये डायनासोर हमारी दुनिया पर चंद सौ या चंद हज़ार सालों तक नहीं बल्कि ये पूरे 18 करोड़ सालों तक इस दुनिया पर राज करते रहे। दोस्तों, हिस्ट्री टीवी पर एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, इन डायनासोर की तादाद इतनी ज़्यादा थी कि अभी तक साइंसदानों को 900 से भी ज़्यादा ऐसे फॉसिल्स मिल चुके हैं जिनका ताल्लुक़ अलग अलग डायनासोर की किस्मों से जोड़ा जाता है। एक अंदाजे के मुताबिक जब जुरासिक पीरियड अपनी पीक पे था तो ज़मीन पर 400 बिलियन से भी ज़्यादा डायनासोर हुआ करते थे, यानी 40 करोड़ से भी ज़्यादा। हम इंसानों से भी पहले पाए जाने वाले जानवर जिनकी नस्लें मारकर अब ख़त्म हो चुकी हैं, उनके ढांचे या कोई भी ऐसी चीज़ जो उनकी इस दुनिया पर मौजूदगी का सबूत देती हो, उसको फॉसिल कहा जाता है। सबसे पहला डायनासोर फॉसिल नॉर्वे के समंदर में आयल के लिए की जाने वाली खुदाई के दौरान दरियाफ्त हुआ था। यह फॉसिल समंदर के बॉटम से भी 2250 मीटर नीचे दफन हो रखा था। करोड़ों साल तक ज़मीन के अंदर दफन रह जाने की वजह से फॉसिल का अपनी असली हालत में रहना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। ज़्यादातर फॉसिल तो गल सड़कर ऑयल बन जाते हैं जिनको हम प्रोसेस करके फ्यूल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। कई बार उनकी सिर्फ टूटी फूटी हड्डियों के हिस्से मिल जाते हैं या अगर बहुत हो जाए तो उनका सिर्फ ढांचा ही मिल पाता है। अगर गूगल पर डायनासोर टाइप करके सर्च किया जाए तो एक लंबी लिस्ट सामने आ जाती है। ये सब उन डायनासोर की किस्में हैं जिनके फॉसिल्स के चंद हिस्से हमें मिले थे। इन हिस्सों को जोड़कर और मुख्तलिफ जगह से इनको फुटप्रिंट का मुआयना करके एक अंदाज़ा लगाया जाता है कि ये देव दिखते कैसे थे, उनके चलने का अंदाज़ कैसा था और क्या कुछ खाते थे। अभी तक हमें कोई एक भी ऐसा डायनासोर या फॉसिल नहीं मिला जो अपनी असली हालत में मौजूद हो, लेकिन अब अनकरीब मिलने जा रहा है। 2011 में शॉन फंक नामी शख्स कनाडा की एक माइन पर खुदाई का काम कर रहा था। ये खुदाई ज़मीन में 200 फुट डीप सेंसोर मिलीनियम माइन के लिए की जा रही थी, जो कनाडा की प्रोविंस अल्बर्टा में वाक़ है। दोपहर के ठीक 2:30 बज रहे थे कि खुदाई का काम ज़ोरों शोरों से जारी था। वैसे तो यहाँ की मिट्टी बिल्कुल सॉफ्ट थी और इसी वजह से एक्सकवेटर को ज़्यादा ज़ोर भी नहीं लगाना पड़ रहा था, लेकिन फिर एक पॉइंट ऐसा आया जब एक्सकवेटर को अपने दांत मिट्टी में डालने के लिए ज़ोर लगाना पड़ा। पहले तो शॉन फंक जो एक्सकवेटर को ऑपरेट कर रहा था, उसने समझा कि शायद उसके रास्ते में कोई बड़ा पत्थर आ गया है। जब उस पत्थरनुमा चीज़ों पर ज़ोर लगाया गया तो शॉन को एक अजीबोगरीब पैटर्न ज़मीन में धंसा हुआ नज़र आया। चारों तरफ डार्क ब्राउन मिट्टी और इसके दरमियान में एक ऐसा पैटर्न कि उसके अंदर इस तरह के सर्कल बने हुए थे। ये मंजर देखकर शॉन की जगह कोई भी होता तो उसको देखने के लिए ज़रूर रुक जाता, और शॉन ने भी ऐसा ही किया। उसने अपने शिफ्ट सुपरवाइज़र को बुलाया और अगले कई घंटों के दौरान माइन पर मौजूद सारे लोग इस अजीब चीज़ को देखने के लिए इकट्ठे हो गए। लेकिन फिर हकीकत से तो तब पर्दा उठा जब रॉयल टेरल म्यूज़ियम से ताल्लुक़ रखने वाला डॉक्टर डोनाल्ड हेंडरसन ने सीन में एंट्री मारी। डॉक्टर डोनाल्ड, जिनको प्री हिस्टोरिक फॉसिल्स का काफ़ी सारा तजर्बा है, वो देखते साथ ही समझ गए ये कुछ और नहीं बल्कि किसी ऐसे जानवर का फॉसिल है जिसका आज से पहले किसी को भी इल्म नहीं था। डॉक्टर डोनाल्ड का मानना था कि अल्बर्टा से पहले भी जो फॉसिल मिल चुके हैं वो समंदर में रहने वाले प्लीजियोसार्स के थे। इसी वजह से उनका ख्याल था कि ये फॉसिल भी किसी प्लीजियोसार्स का ही होगा, लेकिन उनको इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि जो चीज़ उनके सामने मिट्टी में धंसी हुई है वो उनकी ज़िंदगी बदलने जा रही है। 8 करोड़ साल पहले कनाडा का ये हिस्सा जहाँ से फॉसिल मिला था, ये गहरे समंदर के नीचे होता था। जो प्लीजियोसार्स इस समंदर में रहते थे वो मरने के बाद ज़मीन बोस हो गए और इसकी वजह से इन एरियाज से ज़्यादातर फॉसिल प्लीजियोसार्स के ही मिलते हैं। लेकिन मिलने वाला ये फॉसिल भी प्लीजियोसार्स का ही था या किसी और जानवर का, और सबसे बढ़कर ये आखिर वो दिखता कैसा था, ये सब जानने के लिए ज़रूरी था कि पहले इसको बाहिफाज़त ज़मीन से बाहर निकाला जाए, और ये काम इतना आसान नहीं था।
ایکسکیویشن کے گرو بلوائے گئے اور بڑی احتیاط سے فوسل کو زمین سے باہر نکالنے کا کام شروع کر دیا گیا۔ فوسل کی سائیڈوں اور اوپر سے مٹی ہٹا دی گئی اور اب باری تھی اس کو زمین سے الگ کرنے کی۔ نارملی ایسے کاموں کے لیے جیک ہیمرز استعمال کیا جاتا ہے، لیکن کیونکہ اس سے فوسل کو نقصان پہنچنے کا خطرہ تھا، اسی وجہ سے ماہرین نے ہائیڈرو ویسنگ ٹیکنالوجی استعمال کرنے کا فیصلہ کیا۔ ہائیڈرو ویسنگ ایسی ٹیکنالوجی ہوتی ہے جس میں پانی کی پریشر گن سے کسی بھی چیز کو کاٹا جاتا ہے اور ساتھ ساتھ انڈسٹریل گریڈ ویکیوم سے مٹی اور پانی کو خشک کر لیا جاتا ہے۔ ہائیڈرو ویسنگ کے ذریعے کام بڑی مہارت اور کافی تیزی سے کر لیا گیا۔ اب یہ جوائنٹ پتھر جس کے اندر فوسل موجود تھا زمین سے الگ ہو چکا تھا اور اب باری تھی اس کو اٹھا کر ٹرک میں لوڈ کرنے کی۔ ماہرین کا خیال تھا اس کو کرین کی مدد سے اٹھا کر ٹرک میں بآسانی لوڈ کر دیا جائے گا، لیکن کہیں نہ کہیں سب کے دل میں یہ ڈر ضرور تھا کہ لفٹنگ کے دوران کہیں کچھ غلط نہ ہو جائے، اور بالکل وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ جیسے ہی کرین نے فوسل کو اوپر اٹھانے کے لیے زور لگایا تو وہ ایک ہی جھٹکے میں 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ یہ دیکھتے ہی سائیڈوں پر موجود تمام لوگوں کو تو جیسے سانپ ہی سونگھ گیا ہو۔ جہاں ماہرین کو اپنی محنت ضائع ہونے کا دکھ تھا، وہیں رائل ٹیرر میوزیم کی ٹیم کو فوسل کے ٹوٹنے کا غم کھا رہا تھا۔ فوسل دکھنے میں تو پتھر جیسا لگ رہا تھا، لیکن اس کا سینٹر کافی زیادہ نازک تھا جو کرین کے پریشر کو برداشت نہ کر سکا۔ لیکن ایسا نہیں تھا کہ ساری امیدیں ختم ہو گئی۔ بے شک فوسل ٹوٹ چکا تھا، لیکن ابھی بھی کمپلیٹ تھا۔ اس کے اندر کیا کچھ چھپا ہے یہ جاننا ابھی باقی تھا۔ فوسل کے تمام حصوں کو اچھی طرح پیک کر کے رائل ٹیرر میوزیم پہنچا دیا گیا، جہاں اب ایک اور دلچسپ حقیقت سے پردہ اٹھنے کا وقت آ پہنچا تھا۔ اس پوائنٹ پر ابھی تک کسی کو بھی فوسل کی اصل حقیقت معلوم نہیں تھی۔ یہ کروڑوں سال زمین کے اندر رہ جانے کی وجہ سے فوسل کو اس کے گرد لپٹے ہوئے پتھروں سے الگ کرنا ایک ایسا کام تھا جس میں سالوں کی محنت چاہیے تھی، لیکن یہ کام ہر صورت کرنا ضروری تھا۔ پورے 5 سال اور 7000 گھنٹوں کی محنت کر کے جب فوسل کو پتھروں سے آزاد کروا لیا گیا تو جو کچھ دیکھنے کو ملا وہ پچھلے کم از کم 8 کروڑ سالوں سے کسی نے بھی نہیں دیکھا تھا۔ سارے پیلینٹولوجسٹ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ یہ فوسل کسی پلیزیوسارس کا نہیں بلکہ یہ تو ڈائناسور کا فوسل ہے۔ لیکن سب کو ایک زور کا جھٹکا تو تب لگا جب ان کو یہ معلوم پڑا کہ اس ڈائناسور کا فوسل اتنی اچھی طرح پریزرو ہے کہ ابھی تک اس کی کھال بھی ڈیمیج نہیں ہوئی۔ یہ دنیا کا واحد ایسا ڈائناسور تھا جو ہمیں بالکل اصلی حالت میں ملا تھا۔ ماضی میں جتنے بھی ڈائناسور فوسل مل چکے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ ان کی ہڈیاں ملی تھیں اور کئی سالوں کی محنت کر کے ان کو واپس جوڑ کر میوزیم میں رکھ دیا جاتا تھا۔ ریڈش براؤن کلر کی سکن، سیلف ڈیفنس کے لیے پوری باڈی پر آرمر جیکٹ اور 3.5 ٹن وزنی اس ڈائناسور کے بارے میں اس سے زیادہ اور کچھ معلوم نہیں تھا۔ جب ٹیکنیشین نے پوری طرح پتھروں سے آزاد کر دیا تو اب باری تھی پیلینٹولوجسٹ کی، جن کو ڈائناسور کی اس عجیب قسم پر مزید تحقیق کرنی تھی۔ ریسرچر پہلی بار ایسے نمونے پر ریسرچ کر رہے تھے جو بالکل اوریجنل حالت میں ملا تھا۔ سالوں کی ریسرچ کے بعد، کئی سو ٹیسٹ کرنے کے بعد جو کچھ معلوم پڑا وہ واقعی کافی زیادہ دلچسپ تھا۔ یہ ڈائناسور آج سے قریب 110 ملین سال پہلے، تقریباً 11 کروڑ سال پہلے مرا تھا، اور جس وقت اس کی موت ہوئی تب یہ کچھ کھا رہا تھا۔ آہستہ آہستہ یہ چلنے والا ڈائناسور پلانٹس کھاتا تھا اور حیرت انگیز طور پر اس کے پیٹ سے اس پلانٹ کے ٹریسز بھی برآمد ہوئے جو اسی کے ساتھ پریزرو ہو گئے تھے۔ یہ ڈائناسور جراسک ایج کے اس حصے میں پایا جاتا تھا جب اس دنیا پر ریپٹائلز کا راج ہوا کرتا تھا۔ ان کے ختم ہونے کے بعد زمین، ہوا اور پانی کو نئے جانوروں نے ریپلیس کر دیا جس میں ٹی ریکس جیسے خونخوار بھی تھے۔ 6.5 کروڑ سال پہلے ایک بہت بڑا میٹورائڈ جس کا سائز دبئی سے بھی 10 گنا بڑا تھا، وہ اچانک زمین پر آ گرا۔ اس میٹورائڈ کے دھماکے نے دنیا کو ہلا کر رکھ دیا اور اس کے نتیجے میں ہونے والی تباہی کا اندازہ لگانا بھی کافی مشکل تھا۔
سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ اسی تباہی کی وجہ سے پوری دنیا سے ڈائناسور کا خاتمہ ہوا تھا، اور ماہرین پر امید ہیں کہ اس طرح کے لاکھوں فوسل پہاڑوں یا زمین کے نیچے دفن ہیں۔ امید کرتے ہیں ہسٹری ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ بھرپور لائک اور کمنٹ کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کمنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔